نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ پاک اپنے بندوں سے کیا فرماتے ہیں؟ قرآن پاک نے خوبصورت مثال دی ہے، میرے بندو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، میرے سوا جتنے دنیا کے انسان ہیں، اللہ کے سوا جتنے دنیا کے انسان ہیں، انہیں مجھ سے کہو کہو ایک مکھی بنا کے دکھائیں، جو تمہیں مکھی بنا کے دے دے، جو تمہیں مکھی بنا کے دے دے، بے شک اس کے آگے بھی پڑ جا پڑ جا پڑ جا پڑ جا پڑ جا پڑ جا، اور اس کو اپنا معبود بھی بنا لے، اللہ کے سوا اس کو اپنا معبود بھی بنا لے. اگر سارے کہنے کا یہ انسان انبیاء شہداء یا اولیاء میں سے ہو یا صالحین،